सबका पहिरियों वर मुबारक महबूब मुर्शिद करीमन जी बारगाह में अर्ज़ात मुर्शिद करीम उनखे वरजण फरमाईंदा हाफिज गुलाम हैदर वल्द जवार हुसैन महबूब मुर्शिद करीम उनखे दुआ जो वरजण फरमाईंदा उन खां पोइ उस्तादुल हाफिज़ीन क़िबला साईं गुलाम मुस्तफा शाह जी बारगाह में अर्ज़ात त हाफिज साहब के दुआ जो वरजण फरमाइन फकीहुल असर मुफ्ती आजम सिंध क़िबला उस्ताद साईं मुफ्ती अब्दुल हलीम चन्ना जन जी बारगाह में अर्ज़ात हाफिज साहब के दुआ जो वरजण उस्तादुल उलमा क़िबला साईं मुफ्ती मोहम्मद रमजान जन जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन अल्लामा साईं दीन मोहम्मद जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन कारी राहिब हुसैन अज़हरी जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन साईं मुफ्ती वकार अहमद सांद जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन उस्तादुल हुफ़ाज़ साईं हाफिज आफ्ताब अहमद चन्ना जी बारगाह में अर्ज़ात हाफिज साहब के दुआ जो वरजन कारी नज़ीर अहमद जी बारगाह में अर्ज़ात हाफिज साहब के दुआ जो वरजन क़िबला साईं साहबजादा मुफ्ती अहमद ज़ईन जन जी बारगाह में अर्ज़ात दुआ जो वरजन ही दर असां का क़िबला कीअं विसरंदो हिन दर त असां खे इंसान बनायो साईं शकील अहमद चन्ना के अर्ज़ात हाफिज साहब के दुआ जो वरजन आखिर में साईं उस्ताद रुफ़ाल कारी हाफिज नसीबुल्लाह बलोचिस्तान का आया ही वो बंदो आ जिनके अल्लाह बज़ाहिर नूर का महरूम का पर घणन के कुरान जी नूर से मुनव्वर करे छे कारी नसीबुल्लाह आखिरी दुआ जो वर मोहतरम मदरसा फैजुल उलूम कारी मोहम्मद इदरीस सबड़ो साईं कारी मोहम्मद इदरीस सबड़ो बियो हाफिज वली मोहम्मद वल्द अली मोहम्मद बलोचिस्तान हाफिज वली मोहम्मद वल्द अली मोहम्मद बलोचिस्तान सबका पहिरियों वर महबूब मुर्शिद करीमन जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन फकीहुल असर मुफ्ती आजम क़िबला उस्ताद साईं मुफ्ती अब्दुल हलीम चन्ना जन जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन क़िबला उस्ताद साईं क़िबला साईं बाबा साईं गुलाम मुस्तफा जान जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन अल्लामा साईं साहबजादा अहमद ज़ईन जन जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन साहबजादा सैयद नूर अहमद शाह जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन हाफिज बरकत अली के दुआ अर्ज़ात हाफिज साहब के दुआ जो वरजन साईं मुफ्ती वकार अहमद सांद के अर्ज़ात हाफिज साहब के दुआ जो वरजन अल्लामा साईं दीन मोहम्मद बुगियो जी बारगाह में अर्ज़ात हाफिज साहब के दुआ जो वरजन क़िबला उस्ताद साईं मुफ्ती मोहम्मद रमजान जी बारगाह में अर्ज़ात हाफिज साहब के दुआ जो वरजन जिन हाफिज दस्तार दिन मेहरबानी करे उनके अॻिते हार पाराईंदा एॾे आस उस्ताद साईं खे तकलीफ़ थी अचण में साईं शकील अहमद चन्ना जी बारगाह में अर्ज़ात हाफिज साहब के दुआ जो वरजन मदरसे जो उस्ताद कारी हाफिज मोहम्मद ज़रीफ पंवर जी बारगाह में अर्ज़ात हाफिज साहब के दुआ जो वरजन कारी हाफिज मोहम्मद ज़रीफ पंवर साहब माशाअल्लाह साईं वॾो मेहनती उस्ताद आहे स्कूल जी तालीम बि जेको आहे उन सां गॾो गॾु पढ़ाए थो मुर्शिद करीम बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब जे लाइ दुआ फरमाइनि आखिरी वर मुबारक महबूब मुर्शिद करीम जी बारगाह में अर्ज़ात आखिरी वर मुबारक जन हाफिज फरहान अली वल्द मरहूम अली असगर अबड़ो जेकमाबाद ये मुर्शिदन जा पुराना सूफी आइन उनन जा बार आइन फिर चश्मे शरीफ जो आए मुर्शिद करीमन जी बारगाह में अर्ज़ा ये पुराना सूफी जेकमाबाद जा हाजी अमीर बख्श रहमतुल्लाह अलैह जा मुर्शिद करीमन जी बारगाह में अर्ज़ा हाफिज साहब के दुआ जो वरजन उना हां बाद में उस्ताद साईं बाबा साईं गुलाम मुस्तफा साईं जी बारगाह में अर्ज़ा हाफिज साहब के दुआ जो वरजन क़िबला साईं उस्ताद साईं वदा मुफ्ती अब्दुल हलीम जन्ना जन जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन क़िबला उस्ताद साईं मुफ्ती मोहम्मद रमजान जन जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन अल्लामा कारी राहिब हुसैन अज़हरी जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन साईं आफ्ताब अहमद चन्ना जी बारगाह में अर्ज़ हाफिज साहब के दुआ जो वरजन
استاد الحفاظ سائیں جن جی بارگاہ میں عرض سائیں حافظ محمد داؤد جی قاضی احمد آراد حافظ صاحب کے دعا جو ورجن ماشاءاللہ سائیں جن جی ننڈی عمر کھان ڈھیر تائیں قرآن جو درس پڑھائیں دا قاری محمد ادریس محترم مدرسہ فیضلوں کے عرضات حافظ صاحب کے دعا جو ورجن ہن حافظ کے آخری ور مبارک محبوب مرشد کریم انیدہ یہ سائیں جن جا پرانا صوفی آئیں الحمدللہ یہ چشم شریف ہے فیض آئے آخری حافظ چوتھو نمبر حافظ علی احمد ولد زبیر احمد ہنن جی ذات مرشدن کریم جی پٹھان کو مجاہد الحمدللہ ہتوں شہر جو مرشد کریم جی بارگاہ میں عرض حافظ صاحب کے دعا جو ورجن آئی سائیں جی بارگاہ مرشد جی ارگاہ ان کے دعا فرمائیں دا عالم انہاں کہاں کو قبلہ استاد سائیں غلام مصطفیٰ شاہ جی بارگاہ میں عرض حافظ صاحب کے دعا جو ورجن انہاں کھاں بعد میں قبلہ سائیں استاد سائیں ودا سائیں وڑا شریف آرہ سائیں عبدالعلیم جن جی بارگاہ میں رضا حافظ صاحب کے دعا جو ورجن فرمائیں قبلہ استاد سائیں مفتی محمد رمضان جن جی بارگاہ میں رضا حافظ صاحب کے دعا جو ورجن فرمائیں سائیں صاحب زدہ علامہ سائیں احمد زہیم جن جی بارگاہ میں رضا حافظ صاحب کے دعا جو ورجن فرمائیں انہاں کھاں بعد میں سائیں مفتی وقار احمد جن جی بارگاہ میں رضا حافظ صاحب کے دعا جو ورجن فرمائیں استاد الحفاظ سائیں حافظ افتاب من چنہ جی بارگاہ میں عرض حافظ صاحب کے دعا جو ورجن فرمائیں جابے کے گھرا محمد زبیر حافظ صاحب وال صاحب زبیر احمد جی بارگاہ میں عرض جکو آسو پانچے پٹر کے خوشی ماں ورجن فرمائیں ایا دعا کرن تے جو پٹر عالم دین تھیندو یہ اساں مرشدن جی قبیلے جاہن الحمدللہ اساں وڈی خوشی آئی صاحب زادہ سائیں نور احمد شاہ جی بارگاہ میں عرض حافظ صاحب کے دعا جو ورجن سائیں شامل سائیں قاری نذیر احمد جی بارگاہ میں عرض حافظ صاحب کے دعا جو ورجن استاد الحفاظ سائیں قاری داؤد صاحب جن جی بارگاہ میں عرض حافظ صاحب کے دعا جو ورجن آخری ور مبارک اساں محبوب مرشد کرن جن فرمائندا قبلہ جن جی بارگاہ میں عرض قبلہ یوان جی قبیلے ہن کے دعا کرو عالم ماشاءاللہ انہاں جے والدین کے انہاں جے استاد کے مدرسے محترم کے سبھی کے جے طریقے سے تعاون کرو سبھی کے مبارک ہوجن ہیں جے کہ حافظ صاحب ہیں انہن کی جے کہ ہار وغیرہ پا رہے تھے سائیڈ تے مہربانی کرے پا رہیندا انے جے کو آسو دعا حافظ جن دستار کیا بسم اللہ سائیں مہربانی حافظ ولی محمد حافظ ولی محمد جن دستار کیا ولد علی محمد اساں جو مرشد جو طریقے کارا صلاۃ سلام قصیدہ بردا شریف پڑھائیندا ہے حافظ صاحب اچو قصیدہ بردا شریف صلاۃ سلام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغنا قاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغنا قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
سبحان اللہ. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مد الجود والكرم والي وبارك وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من ضيق الدنيا ضيق يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتأول عافياتك وفجعات نقمتك وجميع سخاتك. اللهم يا فارج الهم يا كاشف الغم فرج أمي ويسر أمري وارحم ضعفي وقلة إيلتي وارزقني من حيث لا أحتسب رب العالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا حبتك وأنا عادك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم يا غني يا حميد يا مبدي يا مهيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فاعل لما يريد. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك من سواك واحفظني بما حفظت بالذكر وانصرني بما نصرت برسل إنك على كل شيء قدير. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون منك الدرجات وتبلغون بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الآيات بعد الممات. إنك مجيب الدعوات منزل البركات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البليات ويا المشكلات. أغيثني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك تمام العافية ودوام العافية وحسن العافية. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم اشف مرضانا يا شافي الأمراض. اللهم تقبل دعواتنا يا مجيب الدعوات. يا الله يا رحمن يا رحيم برحمتك نستغيث. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اخذل الكفرة والمشركين. اللهم انزل عليهم بأسك الذي لا يرد من القوم المجرمين. فسهل يا إلهي كل صحب بحرمة سيد الأبرار السهيل. اللهم ارزقنا زيارة حرمك ورم نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا يا سامي لدعائنا وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. سجی جماعت کو ٹریک کو پڑھایو امر جلا ऐं दोस्तनि खे अर्ज़ु आहे त क़िबला सिंह कारी साहिबनि जी वालदा टियों वफ़ात करे वई आहे. ऐं हाल ई कुझु ॾींहंनि में मुंहिंजी वालदा वफ़ात करे वई आहे. कुल शरीफ़ वेही पढ़ंदा त मुश्त करीम दुआ फरमाईंदा. साईं वतन जवाब पे जो जमात छोड़ो जो اللہ آمین اللہ آمین اللہ آمین اللہ آمین حبيب رب العالمين شفيع نبي رحمة العالمين اللہ آمین إلى جنات النعيم اللہ آمین الأولين والآخرين شفيع نبي رحمة العالمين سيدنا اللہ آمین الله عليه وسلم بعده إلى أرواح آله الطيبين الطاهرين أصحاب نجوم الهدى أزواج المطهرات أمهات المؤمنين وإلى جميع الأولياء العارفين القاملين خصوصا إلى محبوب رباني غوث السمداني سيدنا عبد القادر الجيلاني بعد اللهم آمين. محمد حافظ قاری إدريس اللهم اغفر لها نغفر كبرها اللهم ارزقها جنة الفردوس اللهم ادخلها في جوار رحمتك
برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ان كان محسنة في علمك فزدها في احسانك، وان كان مسيئة في علمك تجاوز عن سيئاتها. اللهم نقها من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس. اللهم آنس وحشتها غربتها. آمين. سيدنا محمد صلى الله سائیں قبول آسیں سجی جماعت فرض آئے